बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदला। 4 फरवरी है साल 2022। जज साकिब निसार मुबैना ऑडियो स्कैंडल की आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इंतहाई आम समाअत हुई है। अटार्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने धमाकेदार दलाइल से मरियम नवाज के खेल को उड़ा कर रख दिया है। शरीफ खानदान के सारे पुराने खाते आज खुले हैं और मुखालिफ वकील ने किस तरह यू टर्न लिया है, अचानक कैसे पूरी बाजी पलटी है, बड़े जबरदस्त दलाइल हुए हैं। इंतहाई आम और दिलचस्प समाअत का हवाल इस वीडियो में तफसील के साथ मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं और उम्मीद करता हूं कि आप वीडियो समाअत करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर सफदर की सजाओं के खिलाफ अपीलों की इस वक्त इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर आपको इल्म है समाअत हो रही है और इसी दौरान मरियम नवाज ने एक दरखास्त दी और उससे पहले उन्होंने मीडिया से बात की थी और कहा था कि मैं ऐसा कुछ सबूत देने लगी हूं अदालत के अंदर कि उसके बाद पूरी बाजी पलट जाएगी, लेकिन सबूत वो नहीं दे सकी। उन्होंने एक दरखास्त दायर की और उसके अंदर वही पुराने जज शौकत सदीकी, जज अरशद मलिक और इनके हवाले वो देती रही। लेकिन इस दौरान ही जो पूरा खेल है वो खुलकर सामने आया कि कुछ दिनों के बाद जब ये दरखास्त जो है इस पर अभी दलाइल हो रहे थे तो सहाफी अहमद नूरानी अमेरिका से एक साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब की मुबैना ऑडियो लीक करते हैं। फ्रांसिक की साथ रिपोर्ट जो है वो थोड़ी सी जारी करते हैं और तब क्या मलामतिया जो सहाफियों का है वो डांस करना शुरू कर देता है। मुस्लिम लीग नून का सोशल मीडिया विंग मुतारक होता है। मरियम नवाज भी अपनी फतह के झंडे बुलंद करना शुरू हो जाती है कि देखिए हमें असल में सजाएं देने के पीछे उस वक्त का चीफ जस्टिस साकिब निसार था। फिर एस्टेब्लिशमेंट की तरफ वो इशारा कर रहे थे और इमरान खान जो है उसको इस्तेमाल किया गया। हम मासूम है, कभी करप्शन की नहीं, कभी हमने झूठ बोला ही नहीं। ये सारी चीजें उन्होंने बयान करने की कोशिश की और कुछ दिनों के बाद इसी कहानी के अंदर रंग भरने के लिए भरपूर तौर पर एक और शख्स की एंट्री होती है और उसका नाम है साबिक जज चीफ जज जो है राना शमीम। वो बयान हल्फी नोटराइज करवाते हैं और फिर इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर उस पर अलहदा से तो इन्हें अदालत की कार्रवाई जारी है। अब ये पूरा मामला जब खुलकर सामने आया है तो एक और सहाफी जो है वो मैदान के अंदर आते हैं। सलाउद्दीन अहमद साबिक सदर हैं ये सिंध हाई कोर्ट बार के, और वो एक दरखास्त दायर करते हैं कि ये जो चीफ जस्टिस है साकिब निसार, इनकी जो ऑडियो आई है ये तो अदलिया पर बड़ा दाग लग गया है, बड़ा धब्बा लग गया है। अगर ये वहां गिलगित बल्तिस्तान के अंदर बैठकर इस तरीके से बात कर रहे थे और ये आपस के अंदर यहां ऑडियो के अंदर भी इस तरह की बातें कर रहे हैं तो यकीनी तौर पर ये मरियम नवाज और नवाज शरीफ को जिस तरह ऑडियो के अंदर आवाज आ रही है कि जनाब ये हमने इनको पकड़ना है, पंसाना है और ये हमारा आपस के अंदर मामला जैसे तय हो गया है, ये जो पूरा रंग भरा गया है उस हवाले से वहां पर जो है वो पूरा समाअत हुई और उन्होंने कहा कि इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, इसका कमीशन तश्कील होना चाहिए। असल जो टारगेट है वो है जज साकिब निसार यानी साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, और आपको इल्म है नून लीग का सोशल मीडिया भी उनको टारगेट करता है। और यहां पर जो है ये प्रॉक्सी पिटीशन इनको मुबैना तौर पर कहा जाता है कि जब आप सामने नहीं होते और लोगों के जरिए ये काम आप करना शुरू हो जाते हैं। तो अब इस पर जो जज साकिब निसार हैं उनकी ऑडियो तहकीकात के हवाले से सलाउद्दीन अहमद की दरखास्त पर आज बड़ी आम समाअत हुई है और मैंने पहली मर्तबा जब आप सुनेंगे तो ये जो अटार्नी जनरल है वो इस तरीके से उन्होंने धमाकेदार किस्म के दलाइल दिए। बड़े जज्बाती माहौल आज बना है और उसके अंदर जो शरीफ खानदान के खाते हैं वो बड़े जबरदस्त खुले हैं। उन्होंने दलाइल दिए हैं कि एक साहब की ऑडियो पर सारी अदलिया कंप्रोमाइज्ड है। इस दरखास्त गुजार में और राना शमी में क्या फर्क रह गया है, यानी वो जो सलाउद्दीन अहमद वकील है उनकी बात कर रहे हैं। पैगाम ये दिया जा रहा है, अटार्नी जनरल कहते हैं कि जज को जद्दा भी बुलाएंगे, लाहौर भी, और मरने के बाद भी नहीं छोड़ेंगे। चीफ जस्टिस पर हमला कराया जाता है उस वक्त इंक्वायरी की जरूरत नहीं पड़ती। आपको इल्म है साबिक चीफ जस्टिस जो सजाद अली शाह है उनके होते हुए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर हमला करवाया गया, फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को 2 धड़ों के अंदर तकसीम किया इसी शरीफ खानदान ने। तो अटार्नी जनरल ने आज जो सारे इनके करतूत हैं वो अच्छे तरीके से वहां अदालत के अंदर चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की अदालत के अंदर सामने रखे हैं। उन्होंने कहा कि इस तरह आप हर मामले की अगर इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन पर लग जाएंगे जिसका कोई बुनियाद नहीं है तो फिर तो मामलात बहुत लंबे जाएंगे। चीफ जस्टिस पर हमला कराया जाता है उस वक्त इंक्वायरी की जरूरत नहीं पड़ती, ब्रीफकेस में नोट भेजे जाते हैं, इंक्वायरी की जरूरत नहीं पड़ती। यानी उस वक्त साबिक जो अता तारड़ के दादाजी हैं रफीक तारड़, वो ब्रीफकेस लेकर उस वक्त जाते थे जिस तरह रिपोर्टेडली
وزیر اعظم کو پھانسی لگانے پر نہیں کہا جاتا کہ عدلیہ کمپرومائزڈ ہے. سارا معاملہ آ کر عدلیہ کمپرومائز ہونے کا اس کیس سے شروع ہوتا ہے، یعنی مریم نواز کی یہ جو اپیلیں ہیں. اٹارنی جنرل کہتے ہیں کہ آڈیو سکینڈل میں تحقیقات کی صورت میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں رانا شمیم اور نواز شریف کیس پر بھی اثر پڑے گا. اٹارنی جنرل نے ثاقب نثار کے مبینہ آڈیو ٹیپ پر کمیشن بنانے کی مخالفت کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ درخواستیں خارج کی جائیں کیونکہ زیر التوا کیس کو متاثر کر سکتی ہیں. چونکہ آلریڈی وہ کیسز تو عدالت میں چل رہے ہیں، تو یہ علیحدہ سے ایک بندہ آ کر یہ سارا مطالبہ کر رہا ہے. کسی آڈیو کی تحقیقات کرانے کا اختیار حکومت کا ہے جسے استعمال نہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. عدالت کو اس معاملے میں نہیں پڑنا چاہیے. چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارک دیے کہ یہ تو آپ خطرناک بات کر رہے ہیں. اٹارنی جنرل بیرسٹر خالد جاوید خان نے کہا کہ ایک طرف موقف ہے کہ آڈیو اصلی ہے، دوسرا موقف ہے آڈیو گھڑی گئی ہے. اس معاملے پر کیا عدالت اپنا وزن کسی ایک پلڑے میں ڈال سکتی ہے؟ یعنی وہ کہتے ہیں کہ آپ بھی ذرا فیصلہ کیجئے آپ کس میں وزن ڈالنا چاہتے ہیں. یعنی عدالت اپنا وزن کسی ایک پلڑے میں ڈال سکتی ہے. میرا موقف ہے کہ عدالت اپنا وزن کسی ایک پلڑے میں بھی نہیں ڈال سکتی کہ زیر التوا اپیل متاثر نہیں ہوگی. اس بنیاد پر بھی یہ پٹیشن خارج ہونی چاہیے کہ درخواست گزار کا کہنا ہے کہ اوریجنل آڈیو میرے پاس نہیں ہے. 2 فرانزک مارکیٹ میں آئی ہیں، ایک احمد نورانی کی جس کے اندر اس نے دعویٰ کیا ہے کہ ایک چینل نے بھی فرانزک کروایا ہے، یعنی اس نے دعویٰ کیا ہے کہ یہ اصلی ہے اور امریکی فرانزک کمپنی سے میں نے کروایا. دوسرا ARY چینل نے بھی ایک فرانزک کروایا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ یہ مختلف جو ٹکڑے ہیں ان کو جوڑ کر بنایا گیا ہے. تو اب آپ کیا رائے رکھیں گے محترم چیف جسٹس صاحب؟ آڈیو ٹیپ کو کہاں سے جوڑا گیا ہے؟ ایک اور آڈیو بھی آئی جس میں وزیر اعظم ہاؤس سے صحافیوں کے حوالے سے کیا زبان استعمال کی گئی. یعنی مریم نواز آڈیو لیک کر کے صحافیوں کو کتا بھی کہہ رہی ہے، لیکن اس کی تحقیقات کی کوئی بندہ بات نہیں کر رہا. اٹارنی جنرل نے کہا ہے. اب صلاح الدین احمد وہ کہتے ہیں کہ اٹارنی جنرل آپ بالکل ہی گڑے مردے. یعنی یہاں پر ایک اور معاملہ بھی ہوا اور وہ بڑا دلچسپ ہے. اٹارنی جنرل کہتے ہیں کہ درخواست گزار وکیل صلاح الدین نے جو کہا، انہوں نے کہا کہ مولوی تمیز الدین اب جب انہوں نے مختلف شریف خاندان کے سارے وہ معاملات کھولے، کس طرح ججوں کو خریدتے تھے، کس طرح مینج کیا جاتا تھا اور پھر عدالتیں کمپرومائز نہیں ہوتی تھی، کس طرح ٹیلی فون پر ہدایات دی جاتی تھی جسٹس عبدالقیوم خان کو. تو جب یہ باتیں ہوئی تو درخواست گزار جو وکیل ہے صلاح الدین احمد، اب یہ پورا مریم اور سارا یہ گروپ ایک ہی ہے، دراصل ایک پورا یہ مطلب ہے ہوتا ہے، آپ کو علم ہے. صلاح الدین نے کہا کہ مولوی تمیز الدین بھٹو کے عدالتی قتل، بریف کیسوں کے ذریعے چیف جسٹس کی فراغت، دوسرے جیسے واقعات کی انکوائری تاریخ میں ہوئی ہوتی تو آج ہمیں یہ دن نہ دیکھنے پڑتے. اگر ہم پر ہر چیز کو تاریخ کے فیصلے پر چھوڑیں گے تو تاریخ خود کو دہراتی رہے گی. آڈیو ٹیپ معاملے میں خود کو متاثرہ فریق سمجھتا ہوں، نواز شریف ہو یا اللہ رکھا ہو. میرا مسئلہ میرے چیف جسٹس کا کردار ہے. اب یہ جب دلائل دیے تو اٹارنی جنرل نے کہا کہ میں صلاح الدین ایڈوکیٹ اور بار کو ایک پیشکش کرنا چاہتا ہوں. وہ کیا پیشکش ہے؟ اب ایک بڑا ایک ماحول ظاہر ہے آج زبردست ہوا ہے عدالت کے اندر، ابھی جو دوستوں نے مجھے بتایا، اور یہ کہتے ہیں کہ اللہ رکھا کہ کیس پر بھی یہ اتنے ہی رنجیدہ ہوتے ہیں. چلیں پھر پہلے سجاد علی شاہ کیس کو کھولتے ہیں، اس کی انکوائری پر ہم اتفاق کر لیتے ہیں. یہ معاملہ تو یوں بھی کہیں زیر التوا نہیں ہے اور اس کا اثر بھی نہیں پڑے گا کہ نواز شریف نے کس طرح سپریم کورٹ کے سٹنگ چیف جسٹس سجاد علی شاہ پر اور سپریم کورٹ پر حملہ کروایا تھا. آئیے پہلے اس کیس سے آغاز کرتے ہیں تاکہ پتہ چلے کہ دراصل آپ کو اکسانے والے یعنی مبینہ طور پر اور پیچھے جو لوگ ہیں وہ پتہ تو چلے کہ آپ کیا چاہتے ہیں. واقعی آپ کے لیے نواز شریف اور اللہ رکھا ایک ہی طرح کی اہمیت رکھتے ہیں. تو اس پر انہوں نے کہا صلاح الدین احمد نے کہ اٹارنی جنرل اب بالکل ہی گڑے مردے اکھاڑنے کی بات کر رہے ہیں. اب انہوں نے یو ٹرن لیا اور اگر حکومت کے لیے یہ رستہ کھولیں گے، عدالت نے کہا ہے کہ حکومت کے لیے اگر یہ رستہ کھولیں گے تو پھر وہ زیر التوا کیسز میں مداخلت شروع ہو جائے گی. یہ کام بار کا ہے، اس کو ہی یہ کام کرنا چاہیے. عدالت نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد اب یہ فیصلہ محفوظ کر لیا ہے اور صلاح الدین احمد کی جو یہ درخواست ہے اور جو چیف جسٹس اطہر من اللہ نے آج جس طریقے سے اٹارنی جنرل نے جو دلائل دیے ہیں، اور اس کے بعد لگتا یہ ہے ممکن ہے جب تک یہ ویڈیو پبلک ہو تو یہ درخواست ان کی اڑا دی جائے اور اس کے اندر
جو مریم نواز کا ایک پورا کھیل تھا وہ آج زبردست طریقے سے میں سمجھتا ہوں پہلی مرتبہ اٹارنی جنرل آف پاکستان اگرچہ ہمیشہ وہ بڑے پولائٹ انداز کے اندر دھیمے لہجے کے اندر زبردست دلائل دیتے ہیں، ان کی اچھی شہرت ہے، لیکن آج جو معاملات انہوں نے اٹھائے ہیں اور صحیح معنوں کے اندر شریف خاندان جو کرتا رہا ہے اور عدلیہ کے ساتھ اور جو بریف کیس اور جو پیسہ لگا کر یہ مینج کرتے رہے ہیں، وہ پورے کھاتے جب آج کھلے ہیں تو عدالت کا ماحول بھی بدلا ہے اور بازی بھی پلٹی ہے اور اب یہ فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے اور ممکنہ طور پر مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ آج جو درخواست ہے، جو پراکسی پٹیشن مبینہ طور پر اس کو کہا جاتا ہے کہ جب مریم خود سامنے نہیں ہے تو ایک اور بار کے بندے کے ذریعے یہ درخواست دی گئی ہے تو یہ اڑا دی جائے گی، امید یہی ہے۔ باقی جو عدالت فیصلہ کرے گی اس کی ڈیٹیل آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔